به مورد دیدی این از نیچه داگی شرم آگی گلیو سی گذر دیدی چولی چولی چکی چکی چیتیاں لکھا کر دیدی کچھ کہنا تھا شاید اس کو جانے کس سے لیتی تھی جب بھی ملتی تھی مجھ سے پوچھا کرتی تھی پیار کیسے ہوتا ہے یہ پیار کیسے ہوتا ہے اور میں صرف یہ کہہ پاتا تھا जरूर बोले।